अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुन व सल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरी सोशल मीडिया फैमिली मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप भी ठीक होंगे इंशाअल्लाह। तो आज भी मैं तौहीद का पार्ट 3 लेकर के आपके सामने हाजिर हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो मुकम्मल सुनने के बाद आपके जो भी सवालात होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। और इसके 2 पार्ट और मैंने बनाई हूँ तौहीद के ऊपर, जो कि आप लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप उसको देख लीजिएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। तो इससे पहले मैंने बताई थी कि मुशरिकीन का तौहीद को लेकर के क्या मानना था। तो आज मैं अपनी टॉपिक जो कवर करूँगी अपनी वीडियो में, वो हम में और मुशरिकीन में क्या फ़र्क है और आप इस फ़र्क के बारे में क्या सोचते हैं। तो मैं यही चीज़ कवर करूँगी और आज तौहीद के टॉपिक को एंड करूँगी। इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी सवाल होगा तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। आप ये देखें कि कहीं ये अकीदा हम मुसलमानों में तो नहीं पाया जाता है। जैसा कि मैंने पिछली वीडियोज़ में आपको बताई हूँ कि किस तरह से मुसलमान जो हैं वो शिर्क करते हैं, कुछ लोग जो कि अल्लाह के साथ दूसरी चीज़ों को शरीक मानते हैं। तो इनमें से बहुत से मुसलमान भी हैं, ये खाली काफिर नहीं है जो शिर्क करते हैं। मुशरिकीन हम मुसलमानों में से भी बहुत से हैं जो शिर्क करते हैं। कुरान पाक में जो अकीदा मक्का के मुशरिकों का बयान किया गया है, बिल्कुल ठीक वही अकीदा हमारा भी इन बुज़ुर्गों और औलियाओं के बारे में है जो आज सैकड़ों साल पहले वफ़ात पाकर कब्रों में दफन हो चुके हैं। हम भी इनकी कब्रों पर जाकर चादरें चढ़ाते हैं, सजदे और तवाफ़ करते हैं। ऐसे बहुत से मुसलमान हैं, इनके नाम पर चढ़ावे चढ़ाते हैं, इस्तिगासा और फरियाद करते हैं और उम्मीद रखते हैं कि ये अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं, ये हमारी फरियाद अल्लाह के यहाँ पहुँचा देंगे। तो ये समझाने का सिर्फ ये मकसद है कि सिर्फ काफिर ही नहीं, हम में से बहुत से मुसलमान भी मुशरिकीन हैं। हम वो ये सोचते हैं कि अल्लाह हमारी मुराद पूरी कर देगा। बल्कि अगर ये कहा जाए कि आज हमारे कबूरी मुसलमान मक्का के मुशरिकीन से भी 2 कदम आगे हैं तो गलत नहीं होगा, इसलिए कि बेशुमार ऐसी कब्रें हैं जो फ़र्ज़ी और मौज़ूई हैं। ना वहाँ कोई मुसलमान था, ना है और ना ही पहले वहाँ कोई कब्र थी। रातों रात कब्र बना दी गई। एक मुजावर अगरबत्ती लेकर बैठ गया और दुकान खुल गई। मुशरिकीन मक्का जो करते थे गलत करते थे, लेकिन फ़र्ज़ी और जाली के नाम पर चढ़ावे नहीं चढ़ाते थे। इसी तरह मुशरिकीन अपने औलिया को वसीला, ज़रिया और अल्लाह का सिफारिशी मान कर चढ़ावा चढ़ाते थे, लेकिन खुद इन औलिया को मुदब्बर और मुतसर्रिफ नहीं मानते थे। अगर गौर किया जाए तो हमारे मुसलमान भाइयों का हाल इनसे बुरा है, इसलिए कि बुज़ुर्गों के बारे में तो कबूरी मुसलमान का ये अकीदा है कि हमारे गौस जो इब्दाल को कायनात में तसर्रुफ़ करने का इख्तियार हासिल है, इसलिए वो ख़ुद हमारी मुश्किल आसान करेंगे और हमारी बिगड़ी बना देंगे। गोया अल्लाह ताला इनके नज़दीक अज़्व मुअत्तिल है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये अकीदा जो है, ये इसमें जो है, जो आज की जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, जो लोग भी मक्का में, आप हम में से भी जो लोग मक्का आप देखेंगे कि जाते हैं, जो लोग रोज़ी रोटी के लिए भी जाते हैं, आप इस चीज़ का गौर करिएगा। अगर आपकी फ़ैमिली में से भी कोई है तो वहाँ जाने के बाद ये जो कब्र पूजने वाले अकीदे वाले लोग होते हैं वो वहाँ जाके तब्दील हो जाते हैं, क्योंकि अब ऐसा वहाँ होता है कुछ जगहों पर, लेकिन अब वहाँ के लोगों में भी ये सब चीज़ें नहीं हैं। और जिनका ये अकीदा था कि हमारे बुज़ुर्ग ऐसा कर आए हैं तो हमको भी ऐसा करना है, तो यही चीज़ समझाने की कोशिश है कि उनका भी एक अकीदा ये था कि अल्लाह को मानते थे, लेकिन उनके साथ वो लोग
شریک کرتے تھے اور چیزوں کو، یعنی کہ اپنے بزرگوں کو جن کی وہ لوگ قبر پوجتے ہیں، ان لوگوں کو ایسا لگتا تھا کہ وہ اللہ کے سفارشی ہیں، یہ اللہ کو ڈائریکٹ وسیلہ نہ بنا کر ان لوگ کو وسیلہ بناتے تھے۔ تو جب ہمارے پاس اللہ سے ڈائریکٹ کنیکٹ کرنے کے لیے ہم خود ڈائریکٹ اللہ سے کنیکٹ کر سکتے ہیں، تو ہمیں کسی اور کو وسیلہ کیوں بنانا؟ ہماری جو بھی دعائیں ہیں ہم ڈائریکٹ اللہ سے مانگ سکتے ہیں۔ اب آپ ہی فیصلہ کریے کہ مکہ کے مشرکین اور آج کے قبوری مسلمان میں کیا فرق ہے۔ مشرکین بھی اللہ کی ربوبیت کو مانتے تھے، اللہ کی عبادت بھی کرتے تھے، لیکن جو عبادت اللہ کے لیے مخصوص ہونی چاہیے تھی اس میں وہ اپنے بتوں کو بھی شامل کر لیتے تھے۔ آج ہمارے مسلمان بھی ربوبیت کو مانتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، لیکن جو سجدہ اور رکوع اللہ کے لیے خاص ہونا چاہیے اس میں ہم اپنے پیروں اور فقیروں کو بھی شامل کر لیتے ہیں۔ جو فریاد، جو قربانی، جو نظریں ہمیں صرف اللہ کے لیے کرنی چاہیے وہ ہم اپنے مردوں، پیروں اور فقیروں کے نام کی مانتے ہیں۔ جو عقیدہ مکہ کے مشرکوں کا وہی عقیدہ ہمارا، اور جو عمل ان کا وہی عمل ہمارا، بلکہ ان سے 2 قدم آگے۔ اگر آخر کسی دلیل سے وہ مشرک اور ہم موحد ٹھہرے، کس دلیل سے؟ ایک اور اہم نقطہ کی وضاحت کر کے میں اپنی بات کو زیادہ لمبی نہیں کروں گی، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مشرکین کا ایک طرز عمل یہ بتایا ہے کہ یہ مشرکین جب اللہ کی وحدانیت، اس کی قدرت اور عظمت کی بات سنتے ہیں تو ان کا چہرہ اتر جاتا ہے اور دل سکڑ جاتا ہے۔ جب ان کے دیوی دیوتاؤں کا ذکر ہوتا ہے تو ان کی باچھیں کھل جاتی ہیں، خوشی میں جھوم اٹھتے ہیں اور وہ اور واہ کے نعرے بلند ہونے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سورہ زمر میں فرماتا ہے، جب ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان لوگوں کا دل سکڑ جاتا ہے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، اور جب اللہ کے علاوہ کسی اور یعنی پیر فقیر کا ذکر کیا جاتا ہے تو مگن ہو جاتے ہیں۔ تو اس آیت کریمہ میں جو نقشہ مشرکوں کا کھینچا گیا ہے، ٹھیک یہی قبوری مسلمان، وہی مسلمان جو اللہ کے ساتھ اور چیزوں کو شریک ٹھہراتے ہیں، مسلمانوں کا بھی ہے۔ ان کو کتاب و سنت، اللہ کی، اس کے رسول کی بات سنائی جائے اگر تو انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی ہے، بلکہ اللہ اور اس کی رسول کی بات سننا ان کو گنا گزرتا ہے۔ اور اگر پیروں فقیروں کی فرضی اور جھوٹے قصے سنائے جائیں، آدھی سچی اور آدھی جھوٹی، بلکہ ٹوٹل جھوٹی کراماتیں بیان کی جائیں تو بڑا خوش ہو کے، مگن ہو کر کے یہ لوگ سنتے ہیں اور جھوم اٹھتے ہیں۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان کے دلوں میں اللہ سے زیادہ پیروں اور فقیروں کی محبت ہوتی ہے، اور اللہ سے زیادہ پیروں اور فقیروں کا خوف ہوتا ہے۔ اگر ان کی جھوٹی قسم کھانی ہو تو اللہ کی قسم کھا لیں گے، لیکن بڑے پیر خواجہ کی جھوٹی قسم کبھی نہیں کھاتے ہیں یہ لوگ۔ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں فرماتا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ ترجمہ اس آیت کریمہ کا، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے علاوہ کو شریک بناتے ہیں اور ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے کرنی چاہیے، جبکہ اہل ایمان اللہ سے سخت محبت کرتے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ کو آج کے ویڈیو میں سمجھ میں آئی ہوگی۔ یہ قبوری مسلمان وہی مسلمان ہیں جو اللہ کے ساتھ دیگر چیزوں کو شریک کرتے ہیں۔ کہنے کو تو وہ مسلمان ہیں، لیکن ان میں اور مسلمان میں کیا فرق ہوتا ہے وہ چیز آپ خود سمجھیے گا اور مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کا اس ویڈیو، اس ٹاپک پر کیا رائے ہے۔ توحید جو ہے، توحید صرف اللہ کی الوہیت یعنی اللہ کا ایک ہونا، اسی چیز پر یقین رکھنا کہ اللہ ایک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، یہ توحید الوہیت ہے۔ اور ہمارا یقین جب توحید پر پختہ ہو جائے گا، ہمیں اسلام کی، دین کی چیزیں، ہر چیزیں آسانی سے سمجھ میں آنے لگیں گی اور ہماری زندگی آسان ہو جائے گی۔ اگر آپ کا یقین توحید پر ہوگا تو توحید کو سمجھیے، اپنے گھر میں توحید کی باتیں کریے، اور توحید کو دوسروں سے سن کر نہیں سمجھیے، توحید کو سمجھنے کے لیے خود اسٹڈی کریے۔ اب ویڈیو کو زیادہ لمبی نہیں کروں گی، آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے ایمان
میں پختگی اور تازگی عطا فرمائے، توحید کی دولت سے نوازے اور شرک کی آلائشوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔